الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له وقال الله تبارك وتعالى قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم زينوا منازلكم بالصلاة وتلاوة القرآن وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدعاء مخ العبادة وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين دنیا نے دین کو بھلا رکھا ہے غفلت کی نیند سلا رکھا ہے اس دور میں خوش نصیب ہے وہ اکبر جس نے قرآن مجید کھلا رکھا ہے مومن کا یہ کردار ہے مومن کی یہ پہچان اخلاص میں ہو روح تو اخلاق میں ہو جان ایمان کی بجلی وہ تڑپتے ہوئے دل میں ایک ہاتھ میں تلوار ہو ایک ہاتھ میں قرآن یا رب یہ التجا ہے گھر کرم تو کرے وہ بات دے زبان کو جو دل پہ اثر کرے الہی میں رب ہوں یا نہ رب ہوں الہی ہم رہے یا نہ رہے پر تمنا ہے کہ دین محمد رہے اور عزت قرآن رہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد ما شاء الله ما شاء الله برادر المكرم نہایت ہی مخلص و خلوص عزیز قدر اور ذیشان حضرت مولانا قاضی اورنگ زیب صاحب دامت برکات ملالیہ استاد حدیث جامع عربیہ سراج العلوم سرہ دیگر میرے نہایت ہی قابل صد احترام حضرات علماء کرام محترم حاضرین و برادران اسلام میں سب سے پہلے آپ حضرات کو ایک بہت بڑے عمل کے اختتام پر دل کی عطا کے نام سے مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرت قاری صاحب کو قرآن مجید کے سنانے پر آپ حضرات کو سننے پر اس پہ کہ آپ کو اجر اور ثواب ملے گا یہ آنے والا وقت آپ کو بتائے گا جب ہماری آنکھیں کھلیں گی
اب تو ہماری آنکھیں بند ہیں، جب لطائف سامنے آتے ہیں تو پھر آنکھیں کھلتی ہیں۔ اس کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے۔ آپ کہیں گے نہیں کہ احادیث کے اندر بہت ساری جگہوں پہ یہ آتا ہے کہ آپ یہ عمل کرو اتنی نیکیاں ملیں گی، یہ عمل کرو اتنی نیکیاں ملیں گی۔ یہ کوئی عمل پر جو اجر اور ثواب ملے گا اس کی حد بندی نہیں ہے، یہ بات بھی آپ سمجھ لیں۔ آپ نے سنا ہوگا قاضی صاحب سے کہ جب عید الاضحیٰ کا موقع آتا ہے تو ہم فضائل بیان کرتے ہیں، تو اس میں یہ حدیث بیان کی جاتی ہے کہ ہر جانور کے بال کے بدلے میں کیا ملے گا، کیا ملے گا؟ جانور کے ہر بال کے بدلے میں نیکی ملے گی۔ بالکل اشار عدم حسن، ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی۔ اب صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن جانوروں کے جسم پر پشم ہے، پشم اون ہے، وہ بال سے بھی زیادہ باریک ہوتے ہیں، زیادہ بھی، تو پھر ان کی کثرت بھی ہوتی ہے، تو وہاں کیا ہوگا؟ آپ نے فرمایا ان کے بھی ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی۔ اب یہ بات تو متعین ہو گئی، سب توجہ ہے آپ کی نا؟ جی نیند تو نہیں آ رہی؟ نہیں عزیز، ہم آپ کو نہ سنا رہے تھے اور مایوسی کا اظہار کر رہے تھے۔ جی وہ اصل میں وجہ یہ ہے کہ یہ ہم خود محسوس کر رہے ہیں، اس دفعہ رمضان کا مہینہ جو گزرا ہے جہاں ہم جاتے ہیں لوگ پریشان سے نظر آتے ہیں، چہرے اترے ہوئے ہیں، اور میرے خیال میں موجودہ جو مہنگائی ہے اس کا اثر زیادہ پڑ گیا ہے، لیکن خیر کوئی بات نہیں، وہ آپ جانے، آپ کی یاد جانے، اس نے ہمارا قصور نہیں ہے۔ آپ ہماری مجلس میں کم از کم خوش ہو کے جب بیٹھیں گے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں۔ مہمان میزبان کے ہاں چلا جائے، میزبان کے متھے میں روٹا ہوئے تو مہمان بڑا پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ بڑے آنند سے خفا ہو گیا، یہ بڑے آنند سے خفا ہو گیا، کوشش کرتا ہے کہ فوراً نکل آئے۔ بارہ میں گھڑی دیکھ رہا ہوں کہ گھڑی میں 12 بجنے والے ہیں، میں کوشش کروں گا کہ قبر اس کے میں آپ کی جان چھوڑ دوں کہ آپ کے 12 بج جائے۔ گھڑی میرے سامنے ہے، بالکل میں پوری کوشش ہوگی کہ میں 12 بجے تک آپ کی جان چھوڑ دوں۔ تو یہ بات تو متعین ہو گئی، کیا متعین ہو گئی؟ کہ ہر بال کے بدلے میں بولو ایک نیکی، ایک نیکی۔ اب جس جانور کے جسم پہ 1000 بال ہوں گے تو نیکیاں، ہزاروں 10 بال ہوں گے تو 10 نیکیاں۔ آپ منڈی میں جاتے ہیں جانور خریدنے کے لیے، تو وہاں آپ جانور کو ٹٹولتے ہیں، مالک سے پوچھتے ہیں، خود دیکھتے ہیں، اس کو ملاحظہ کرتے ہیں، آپ کیا چیز دیکھتے ہیں؟ بال دیکھتے ہیں یا گوشت دیکھتے ہیں؟ گوشت دیکھتے ہیں، گوشت دیکھتے ہیں نا، کہ مسئلہ یہ ہے کہ جانور قربانی کا تکڑا ہو، موٹا ہو، اس کا گوشت بھی ٹھیک ٹھاک ہو، میرا ہڈیاں کا کرنگ نہ ہو، سکے سڑے گا بالکل۔ تو کبھی آپ نے وہاں یہ بھی کوشش کی ہے کہ میں ایسا جانور خریدوں کہ جس کے بال زیادہ ہوں؟ بولو نا، نہیں، کہ نیکیاں زیادہ ملیں گی، کیونکہ ہر بال کے بدلے میں نیکی ہے۔ تو جب ہر بال کے بدلے میں نیکی ہے تو پھر جانور تو وہ لینا چاہیے کہ جس کے جسم پہ گوشت کما کے پیچھے بھی کھاتے رہتے ہیں، لیکن نہیں، آپ بال والے جانوروں کو نہیں دیکھتے، آپ دیکھتے ہیں کہ جس کا گوشت زیادہ ہو۔ پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس جانور پر بال کم ہوں گے تو نیکیاں کم ہو جائیں گی، بال زیادہ ہوں گے تو نیکیاں زیادہ ہوں گے۔ یہ بات ٹھیک ہے، کرنا اس طرح کا مسئلہ نہیں،
آپ ذرا سمجھیں, یہ جو روایات میں آتا ہے کہ فلاں نئے کامل کے بدلے میں 10 نیکیاں ملیں گی, قرآن مجید کے ایک عرب کے بدلے میں 10, جانور کے ایک بال کے بدلے میں ایک نیکی, 10 نہیں ایک نیکی. تو میرے بھائیو یہ مسئلہ سمجھو, یہ کثرت سے کنایا ہے, یہ کثرت سے کنایا ہے, یہ ثواب متعین کرنا مقصود نہیں ہے, یہ کثرت سے کنایا ہے. اب آپ کہیں گے کثرت سے کنایا کا کیا مطلب ہے؟ کثرت سے کنایا یہ تو اہل علم سمجھتے ہیں کہ کثرت سے کنایا کس کو کہتے ہیں, تو میں وہ بات بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں, کثرت سے کنایا کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ بالکل آسان سی مثال دیتا ہوں کہ آپ اپنے شاگرد کو, اپنے ماتحت کو, اپنے بیٹے کو کسی کام کے کرنے کا آپ کہتے ہیں, ایک بار کہتے ہیں, دو بار کہتے ہیں, تین بار کہتے ہیں, تو وہ کام جب نہیں کرتا آپ اس کو کیا کہتے ہیں؟ میں 100 دفعہ تین نہیں آپ چھوڑیا, کیا کہتے ہیں؟ 100 دفعہ یہ تو صدیقہ کہتا ہے, یہ سامنے مطلب سمجھنا تھا. کہا آپ نے کتنی مرتبہ؟ تین مرتبہ. وہ 10 مرتبہ کہہ دیا ہوگا نا کہ پترا ایک کام کر, ایک کام کر, ان کے آپ نے یہ کہا ہے, لیکن آپ کہتے کیا ہیں؟ 100 باری کا آپ سنیے نا, 100 دفعہ کے تو جس طرح وہ آپ کی بات کثرت سے کنایا ہے, یہاں بھی کثرت سے کنایا ہے. کسی ثواب کو اللہ نے متعین نہیں کیا, جتنا آپ کا خلوص زیادہ ہوگا نیکیاں اتنی زیادہ ملیں گی, اتنی زیادہ نیکیاں ملیں گی. اس لیے میرے بھائیو یہ نہ سوچا کرے کہ ہمیں فلاں عمل میں اتنا اجر ملے گا, نہیں, جب اللہ اجر دینے پہ آئے گا وہ گن کے نہیں دے گا, بے شمار دے گا. آپ کو قرآن کے سننے پر بھی بے شمار اجر و ثواب ملے گا, اللہ گن کے نہیں دے گا, وہ تو ہم گن کے خرچ کرتے ہیں. ہم دیتے ہیں اللہ سے, لیتے ہیں بغیر گننے کے, اللہ سے جب لیتے ہیں تو بغیر گننے کے, اور جب ہم اللہ کو دیتے ہیں تو چار دفعہ گنتے ہیں کہ زکات زیادہ نہ دے, اللہ کو ہم گن کے دیتے ہیں. اور اللہ نے بھی کبھی آپ کو گن کے دیے؟ نہیں, وہ دیتا ہے. خوب دے رہا ہے اللہ. اس مہنگائی کے دور میں بھی آپ نے افطاری کی ہے کہ نہیں کی؟ الحمدللہ, دسترخوان بھرے ہوئے, اللہ کھلا رہا ہے, اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں. میرے بھائیو آپ خوش قسمت اور خوش نصیب ہیں کہ آپ نے اللہ کا قرآن سنا. راتیں تو آپ کی بھی گزر گئی ہیں, راتیں ان لوگوں کی بھی گزر گئی کہ جو مسجد تو نہیں آئے, جنہوں نے نماز تراویح نہیں پڑھی, جنہوں نے اللہ کا قرآن نہیں سنا, ان کا ضمیر ان کو ملامت کرے گا اور تمہارا ضمیر تمہیں شاباش دے گا. وہ عید کریں گے تو کس انداز سے کریں گے کہ ہماری راتیں کہاں ہوتی ہیں, ہمارے روزے کا دن کیسے گزرا ہے. لیکن آپ کا ضمیر آپ کو مبارکباد دے گا, آپ کا ضمیر مطمئن ہو گیا الحمدللہ کہ میں نے دن کا روزہ بھی اچھا رکھا اور رات کو 20 رکعت تراویح کے اندر اللہ کا قرآن بھی سنا. اب آپ بتائیے یہ اچھا عمل ہے کہ نہیں؟ اچھا عمل ہے. آپ کو اللہ سے ہم خراب ہو رہے تھے, آپ یہ نہ سمجھیں کہ قاری صاحب نے پڑھا اور آپ نے نہیں پڑھا. جس طرح قاری صاحب کو پڑھنے کا ثواب ملے, آپ کو سننے کا ثواب ملے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول سنا رہا ہوں. حضرت علی شہر خدا فرمایا کرتے تھے, جب میرا جی چاہتا کہ میں اپنے رب سے باتیں کروں میں نماز شروع کر دیتا تھا. حضرت علی کا قول یاد کرو کہ جب میرا جی چاہتا کہ میں اپنے رب سے باتیں کروں میں نماز شروع کر دیتا, جب میرا جی چاہتا میرا رب بھی مجھ سے باتیں کرے میں قرآن کی تلاوت شروع کر دیتا. سبحان اللہ, بات سمجھ میں آئی؟ نماز اور قرآن یہ دونوں چیزیں لازم بنتی ہیں. آپ نے نماز بھی پڑھی, آپ نے قرآن بھی پڑھا اور قرآن سنا, یقیناً اللہ رب العزت آپ سے راضی ہو گئے. اور اللہ نے جو وعدہ کیا ہے کہ جو رمضان کی رات کا قیام کرے گا میں اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دوں گا. سبحان اللہ,
اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ انشاءاللہ گناہ سارے معاف ہوں گے. میرے بھائیوں, میرے قابل احترام سامعین, میں زیادہ دیر آپ کی سماع خراشی نہیں کرتا. میں اتنی سی بات آپ سے کہہ رہا ہوں, اللہ رب العزت نے اس امت کو تین چیزیں بے مثال دی. کتنی چیزیں؟ تین چیزیں بے مثال دی. میرا یہ تمہیدی جملے آپ سمجھیں گے تو انشاءاللہ تقریر سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو جائے گی. میں جلدی جلدی کر رہا ہوں کہ آپ کہیں بھاگ نہ جائیں. خیر, آج رات گزارا کر لیں گے, چاہے پیسے نہیں کھائیں, نماز پڑھیں, سو جائیں. تین چیزیں اللہ نے سمجھ کو کیا دی ہیں؟ آپ اگر بولیں گے تو آپ کی نیند بھاگتے ہیں. بے مثال دی. قرآن ملا, نبی ملا, صحابہ کی جماعت, یہ تین چیزیں. کسی امت کو یہ بے مثال تین چیزیں نہیں ملتی. ہمارا قرآن بھی بے مثال ہے اور نبی بھی بے مثال ہے اور صحابہ کی جماعت بے مثال. باقی امتوں کے مقابلے میں صحابہ کی جماعت اتنی بے مثال کہ موسیٰ علیہ السلام کی امت نے کہا فضل انت و ربک فقاتلا انا ہاؤنا قائدون. اے موسیٰ, تسی جلو جلو لڑو, کافر نال لڑو, تسی تک کار بیٹھے رہ سان. لیکن آمنہ کے لال کی جماعت کی جب باری آئی تو وہ 10 قدم اپنے آقا سے آگے بڑھ کر کہنے لگے, اللہ کے معبود, تیر ہمارے جسم میں لگے گا, آپ کو نہیں لگنے دیں گے. اور امت میں ایسے لوگ پیدا ہوئے کہ ایک خاتون, کون کہتا ہے کہ اسلام کے پھیلانے میں اور اسلام کے پہنچانے میں خواتین کا کردار نہیں ہے؟ جتنا کردار خواتین کا ہے, مرد بھی پیچھے رہ جاتے ہیں. میرے بھائیو, ایک خاتون اپنا شفا بچہ رسول اللہ کی خدمت میں پیش کر کے کہہ رہی ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ میرے اس معصوم بچے کو, دودھ پینے والے بچے کو بھی جہاد کے لیے قبول کر دیں. فرمایا, اللہ کی بندی, مجھے یہاں نوجوان چاہیے جو مجاہدین کی مرم پٹی کرے, جن جو تیر چلائیں, جن کے ہاتھ میں تلوار ہو, اس سے ہم کیا کریں گے؟ پر میں سمجھتی ہوں کہ آپ کا بوجھ بنے گا, نہ یہ تیر چلا سکتا ہے, نہ مجاہدین کو پانی پلا سکتا ہے, خود دودھ پینے والا بچہ ہے. لیکن میری ایک خواہش ہے کہ جب کسی بدبخت کافر کا تیر, اللہ اکبر, امت کا وہ بدترین انسان ہے نا کہ جس کے ہاتھ سے کوئی نبی شہید ہو جائے, اور وہ بھی بدترین انسان ہے کہ جس کے ہاتھ سے, جس نبی کے ہاتھ سے وہ قتل ہو جائے, جہنم رسید ہو جائے, اس سے بڑا بدبخت بھی کوئی نہیں ہے. پر میں جب کسی کافر کا, بدبخت کا تیر آپ کی طرف آئے, آپ بطور ڈھال کے میرے بچے کو سامنے کر لیں, وہ تیر میرے بچے کے سینے میں لگے, آپ کے سینے میں لگے, اور کل قیامت کے دن جب اللہ اعلان فرمائیں گے کہاں ہیں شہداء کی مائیں, تو جب نام پکارے جائیں تو ان ماؤں میں میرا نام لیا جائے. مردانگی پیچھے رہ جاتی ہے. ایسی قابل فخر خواتین جنہوں نے اسلام کے لیے قربانی دی, صحابہ کی جماعت, اب قرآن نے صحابہ کے ایمان کا تذکرہ کیا, ایمان کا تذکرہ کیا. فرمایا, وزینہ فی قلوبکم, سبحان اللہ, سورہ حجرات ہے, اٹھا کے دیکھیں ذرا قرآن. اللہ رب العزت کا قانون اور اصول یہ ہے کہ ایمان میرے اور آپ کے اندر آ جائے, ہمارا دل منور ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. دل کس سے منور ہوتا ہے؟ قرآن سے. ایمان سے دل منور کس سے ہوتا ہے؟ ایمان سے. ایمان آ جائے, دل منور ہو جاتا ہے. لیکن جب آمنہ کے لال کی اس پیاری جماعت کی باری آتی, اللہ فرماتے ہیں, وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ, دنیا والوں, میرے محبوب کی اس جماعت کا دل اتنا لائے کہ جب میرا ایمان ان کے اندر چلا جائے, ایمان منور ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. ہاں, ایمان کو بھی روشنی مل جاتی ہے, ایمان بھی ناز کرتا ہے کہ میں کس کے دل میں آیا ہوں. سبحان اللہ.
جماعت بھی نہیں بے مثال. آپ چلیں گے میرے ساتھ تو مجھے یہ یاد رہے گی بات, جماعت بھی نہیں بے مثال. اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں صحابہ کو سمجھنے کے لیے گندی مکھی نہیں شہد کی مکھی بنے. کون سی مکھی؟ شہد. گندی مکھی گند پہ بیٹھتی ہے, کنواں پہ بیٹھتی ہے نا گندی مکھی, کنواں پہ بیٹھتی ہے. تو مکھوری کو تو بیٹھتی ہے, کھلا پہ بیٹھتی ہے. اللہ رب العزت کا نظام بھی عجیب ہے. قرآن کہتے ہیں واؤہا رب کا الی النفس, واؤہا رب کا الی النفس ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر ومما یعرشون ثم کلی من کل الثمرات فاسلکی سبل ربک سللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانها فيه شفاء للناس. شکا بناتی ہے شہد کی مکھی, کیا بناتی ہے؟ اپنا گھر بناتی ہے. غالباً ارسطو کو یہ شرح, ارسطو جی, کہ اس نے ایک شیشے کا ایک صندوق بنایا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں, میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ شہد کی مکھی اپنا شہد نکالتی کیسے. اور جب اس نے شہد کی مکھیوں کو اندر چھوڑا تو سب سے پہلے شہد کی مکھیوں نے اس کا پلستر شروع کیا, لپائی کی تھی پٹیاں, لپائی کی تھی ارسطو نہ دیکھا تھا. واؤہا رب کا النفس, اللہ اکبر, وہ اللہ کا نظام کو دیکھیے. وہ شہد کی مکھیاں جب اپنے گھر میں جاتی ہیں چھتا بناتی ہیں, ان میں سے ایک شہد کی مکھی میں سے ایک ان کی سردار ہوتی ہے, وہ سب کی نگرانی کر رہی ہوتی ہے اور سب کے لیے راستے متعین ہوتے ہیں. ان راستوں پہ جا کے تم جا کر رس چوس کے لاؤ, پھل اور پھولوں کا رس چوس کے لاؤ. جب وہ واپس آتی ہے اس گھر میں چھتے میں داخل ہونے سے پہلے ان کی لیبارٹری کی جاتی ہے. اگر کوئی شہد کی مکھی کسی گند پہ بیٹھ کے رس چوس کے آئی ہے اسے وہیں قتل کر دیا جاتا ہے. ابھی میں بات جو کر رہا ہوں ذرا کی بات آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی. میں قتل کا فتویٰ نہیں دے رہا, آپ سے وہ بات سنا رہا ہوں. اللہ اکبر. اس لیے میں آپ سے کہتا ہوں آپ نے صحابہ کو سمجھنے کے لیے گندی مکھی نہیں شہد کی شہد, گندی مکھی گند پہ بیٹھتی ہے, شہد کی مکھی پھولوں اور پھلوں پہ بیٹھتی ہے. ہم نے گندی مکھی بن کے صحابہ کو تاریخ کے آئینے میں نہیں دیکھنا, شہد کی مکھی بن کر قرآن کے آئینے میں دیکھنا ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. تاریخ سچی یا قرآن سچا؟ طرح سے بولو قرآن سچا. اللہ کی قسم بڑی بڑی تاریخ قرآن دے اشارے تو بھی قربان. تاریخ میں نے لکھی جھوٹ ہو سکتا ہے اس میں نا؟ آپ نے لکھی اس میں آپ کی قلم غلطی کھا سکتی ہے, لیکن اللہ کا قرآن بالکل سچا ہے. میں قرآن مانوں یا تاریخ مانوں؟ تاریخ صاحبہ کے بارے میں کچھ کہے, قرآن صاحبہ کے بارے میں کہہ رہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. ماشاءاللہ. اولئک هم المؤمنون حقا اولئک هم الراشدون. یہ کون کہہ رہا ہے؟ قرآن. قرآن گاری کہہ رہی ہے, آپس میں لڑ رہے تھے, قرآن کہہ رہا رحماء بینہم. سبحان اللہ. اب تاریخ سچی یا قرآن سچا؟ قرآن سچا. صحابہ کو سمجھنے کے لیے تاریخ پڑھو گے یا قرآن پڑھو؟ قرآن. تاریخ کو بردی کی ٹوکری میں پھینکو اور قرآن کو سینے سے لگاؤ. قرآن سچا ہے. قرآن سچا ہے. تاریخ کچھ کہہ رہی ہے, قرآن کچھ کہہ رہا ہے, ہم قرآن کو سینے سے لگائیں گے تاریخ کو چھوڑ دیں گے. ہمارے لیے قرآن کافی ہے. قرآن کیا ہے؟ کافی ہے. بہترین چیز کیا ہے صحابہ؟ بات لمبی ہو جائے گی, مگر ایک جملے پہ کہیں مضمون طویل پہنچنا ہو جائے. میں مختصر مختصر نوٹ آپ کو دے رہا ہوں. صحابہ کی جماعت بے مثال.
ہمیں قرآن ملا کو بھی بے مثال قرآن کتنا بے مثال، قرآن ہی سے مثال دے رہا ہوں، کل ان اجتماع الانس والجن علی ان یأتوا بمثل ھذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ضیرا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، انشاءاللہ فائدہ